صلی اللہ علیہ وسلم محمد وآلہ وسلم. راز سخن کے رزق سخن کر عطا مجھے, راز سخن کے رزق سخن کر عطا مجھے, تاکہ سخن وری کا بنا دے دیا مجھے. اور تو ساتھ ہے تو چاہیے اب اور کیا مجھے, لکھنا ہے پہلی بار جو یہ مرثیہ مجھے. میں عرض کروں کہ یہ میرا سب سے جو ابتدائی مرثیہ ہے میں نے جب لکھا تھا پہلی بار, اس لیے کہ لکھنا ہے پہلی بار جو یہ مرثیہ مجھے, لکھنا ہے پہلی بار جو یہ مرثیہ مجھے, کوثر کے ساغروں میں مجھے روشنائی دی, میرے قلم کو علم کے در تک رسائی دے, میرے قلم کو علم کے در تک رسائی دے. مالک میرے برا کے سخن چاہیے, مالک میرے برا کے سخن چاہیے مجھے, مہکا ہوا حروف چمن چاہیے مجھے, دیبل کو جو دیا تھا وہ فن چاہیے مجھے, اور بالکل امیر جیسی لگن چاہیے مجھے, بالکل امیر جیسی لگن چاہیے مجھے, گر ہو سکے دبیر کے مطلب میرا, گر ہو سکے دبیر کے مطلب میرا, کم سے کم نفیس کا جیسا کمال, یا کم سے کم نفیس کے جیسا, یا کم سے کم نفیس کے جیسا کمال. مضمون الگ خیال الگ کافی ہے جدا, مضمون الگ خیال الگ کافی ہے جدا, دیر و حرم کے ہوتے ہیں جیسے دیے جدا, جس طرح اہل بیت رکھے رشتے جدا, جس طرح اہل بیت رکھے رشتے جدا, جیسے کنار و نور ہے دو سلسلے جدا, ایک ایک لفظ فرد ہو یکتا دکھائی دے, مصروں کی گونج بس سرتوبہ سنائے, مصروں کی گونج بس سرتوبہ سنائے, اب توبہ کی شاخ کا ہو تراشا ہوا قلم, بولے سریر خامہ کرم چاہیے کرم, تو کرتاس پا فرشتے کرے آیتوں کو تم, کوثر کی موج سے ہو زمین سخن جو نم, کوثر کی موج سے ہو زمین سخن جو نم, سر کو جھکا کے بار گئے ذوالجلال میں, کھیتی لگاؤں لفظوں کی کشتے خیال میں, کھیتی لگاؤں لفظوں کی کشتے خیال میں, تو ایسا خیال جس میں ہوئے لذت نبات, ایسا خیال جس کی روانی میں ہو قرآن, ایسا خیال جس میں ہو قرآن جیسی بات, ایسا خیال جس میں ہو قرآن جیسی بات, اور ایسا خیال جس میں سمٹ آئے کائنات, ایسا خیال جس میں سمٹ آئے کائنات, تو کن کے قلم خیال سے جب ہم کلام ہو, کن کے قلم خیال سے جب ہم کلام ہو, اہل قلم میں رشک فشاں میرا نام ہو, اہل قلم میں رشک فشاں میرا نام ہو. حضور میں بندش کر رہا ہوں کہ اہل
اہل قلم ہے رشت کی شخص نام ہو تو اہل قلم ہے کون انیس و قدیر ہے اہل قلم ہے کون نفیس و نذیر ہے اہل قلم ہے کون مشیر و خبیر ہے اور اہل قلم ہے کون متیر و سمیر ہے اہل قلم ہے کون متین و سمیر ہے یہ سب سفیر ملک سخن لا کلام ہے کہ بھائی تس کے حسینیت میں رقم ان کے نام ہے اس کے حسینیت میں رقم ان کے نام ہے اور اوپر حسینیت میں رقم ان کے نام ہے اس کے حسینیت میں رقم ان کے نام ہے مالک مالک مجھے بھی شہریت شہر علم دے مالک مجھے بھی شہریت شہر یہ کچھ فہم بھی علم سے کچھ کو بھر سکے یہ کچھ فہم بھی علم سے کچھ کو بھر سکے کہ ہم گاہے نات کہے من کے بد کہے ہاں وہ حرف لکھے جو مقصود ہو تجھے وہ حرف لکھے جو مقصود ہو تو ایسی عطا ہو عاشق مشرقین کی تو کاغذ پہ مور سخت ہو مولا حسین عطا ہو عاشق مشرقین کی کاغذ پمور سب تو مولا حسین کی تو کاغذ بھی وہ جو دفتر جبریل سے ملے کاغذ بھی وہ جو دفتر جبریل جس پا بنے ہو آل محمد کے حاشیے چلنے سے پہلے جس پہ قلم یا علی کہے چلنے سے پہلے جس پہ قلم یا علی کہے مریم کی جانماز کی تصویر جو لگی کہ مریم کی جانماز کی تصویر جو لگے داؤد کے دہن میں ہزار روشنائی دے داؤد کے دہن میں اذان روشنائی دے کاغذ نہیں قلم کا مسلح دکھائی دے کاغذ نہیں قلم کا مسلح دکھائی دے وہ روشنائی جس سے وہ روشن تخیل ہے روشن جس کے نور سے لفظوں کی کائنات رکھتی ہو اپنی موج میں جو کوثری صفات جس کے چمک سے تیرا شبی سے ملے نجات جس کے چمک سے تیرا شبی سے ملے نجات کاغذ پا اس کے دم سے اجالا کثیر ہو خوشبو میں اس کی بو جناب امیر جناب ہو یہ سب ہو دستیاب تو پھر مرضی آنے کو یہ سب ہو دستیاب تو پھر مرضی آنے کو وہ کوثری شراب تو پھر مرضی آنے کو کر لوں وضو جناب تو پھر مرضی آنے کو ہر
پند مرسیه کتره بند کن دے ہر بند مرسیه کتره بند کن دے جبریل آج مجھ کو ہنر مند بول جبریل آج مجھ کو ہنر مند بول اور اس مرسیه کی ہم دے خدا سے وہ ابتدا اس مرسیے کی ہم دے خدا سے وہ ابتدا ہم دے خدا تو فکر بشر سے ہے ماورا لازم ہے ہم دے رب کا ہوتا ہے ایسے مرحلہ ہر لفظ ہو قلم قدر علم سے عطا ہر لفظ ہو قلم کو در علم وہ رب پنجتن جو رحیم و کریم ہے ایک رخ سنا کا اس کی الف لام میم ایک رخ سنا کا اس کی الف ایک رخ سنا کا اس کی الف لام میم ہے یہ جو الف ہے اس کی اکائی کا نام ہے یہ جو الف ہے اس کی اکائی کا نام ہے اور نام لا شریف خدا لا کلام ہے اور میم سے مراد محب امام ہے اور میم سے مراد محب امام ہے ہر شے فنا ہے صرف اسی کو دوام ہے زیبا خدائے پاک کا دعویٰ اسی کو ہے فرما گئے رسول کے سجدہ اسی کو ہے فرما گئے رسول کے سجدہ اسی کو ہے ہاں وہ رسول کن فیقو کا جو راستہ ہاں وہ رسول کن فیقو کا جو راستہ بھائی کے قدموں کی جس کے دھول یہ تارے یہ کہکشاں جو رابطہ ہے خالق و بندے کے درمیان الفت میں جس کی خلق ہوئے ہیں ہاں تو عرش بری کے سر کے لیے تاج ہو گئے عرش بری کے سر کے لیے تاج ہو گیا لمحات میں جو صاحب معراج ہو گیا لمحات میں جو صاحب معراج ہو گیا بڑی محبت بڑی حوصلہ افزائی ہے میں سمجھ رہا ہوں کہ یہ صرف حوصلہ افزائی ہے لمحات میں جو صاحب معراج ہو گیا تو معراج کیا ہے نور کے نوری سفر کا نام معراج کیا ہے نور کے نوری سفر کا نام مابوس سے ہے عبد کے ملنے کا ہے تمام دو نور کر رہے تھے جہاں پر دعا سلام لیکن خدا کے لہجے میں کس نے کیا کرا دو نور کر رہے تھے جہاں پر دعا سلام لیکن دو نور کر رہے تھے جہاں پر دعا سلام لیکن خدا کے نئے دن کس نے کیا سلام بولے رسول مختصرا یہ جواب ہے یہ ہو نہ ہو خدا کی قسم اترا ہے تراب جو مولا ہے کائنات ہاں یہ ابو تراب جو مولا ہے کائنات قرآن جس کے لہجے میں کرتا ہے روز بات توڑے اسی نے منکر وحدت کے سومنات توڑے اسی نے منکر وحدت کے سومنات باد خدا یہی تو ہے اللہ علیہ مشکلات باد خدا یہی تو ہے اللہ علیہ مشکلات کرتا ہے جب یہ صاف شکن آستین کی کرتا ہے جب یہ صاف شکن آستین کی ہلتی ہے کہ
কিতনি দের তনাবে সামি سچ ہے سچ ہے مدیر نہجِ بلاغہ احبوترا سچ ہے مدیر نہجِ بلاغہ احبوترا کعبہ یہ کہہ رہا ہے کہ کعبہ احبوترا قرآن کتاب خلاصہ احبوترا المختصر خدا کا ارادہ ہے المختصر خدا کا ارادہ ہے آپ چاہے تو ابرواد کی رفتار روک دیجیے چاہے تو ابرواد کی رفتار روک دے سورج کو اپنے حق سے سو بار روک دے سورج کو اپنے حق سے سو بار روک دے شمس سہا علی اعتماد تجا علی جس میں خدا کا عکس ہے وہ آئینہ علی مثل خدا زمین تفلک جا بجا علی نہ دوسرا خدا ہے نہ دوسرا خدا نہ کوئی دوسرا علی اہل جہان ڈھونڈا بہت شجاعت میں تمثیل مرتضیٰ نہ ملی کہہ رہا ہے تمثیل مرتضیٰ نبی کائنات میں اس کو خدا نہ کہنا کہ اب تے خدا ہے یہ اس کو خدا نہ کہنا کہ اب تے خدا ہے یہ تے خدا ہے اس لیے مشکل کشا خدا نہ کہنا کہ اب خدا ہے یہ ادھر سے خدا ہے اس لیے مشکل سجدہ اگر نہ رب کو کرے کبریا ہے یہ ہر شب کو چانماز پمہوے دعا ہے یہ حضور میں درج کر رہا ہوں ہر شب کو جانماز پمہوے دعا ہے یہ یا رب حسین کو میرا کار چاہیے کربلا کے واسطے اباس چاہیے کربلا بڑی محبت بڑی ہے کربلا کے واسطے اباس چاہیے تو آخر دعائے شیر خدا پر اثر ہوئی اترا وہ چاند جس سے فلک مانگے روشنی اترا وہ چاند جس سے فلک مانگے روشنی بیتے علی میں بارے دگر آ گیا علی بیتے علی میں بارے دگر آ گیا علی سن کے کائنات وفا جھوکنے لگی یہ سن کے کائنات وفا جھوکنے لگی ہنس کر علم پکارا علم دار آ گیا کرب و بلا کا حیدر کرا کرب و بلا کا حیدر کرا آ گیا اور اکثر علی کو گود میں زینب نے دے دی اکثر علی کو گود میں زینب نے لے لیا نندے سے بازوؤں پر کیا پیار بارہا آنچل رضا کا سر پہ امامہ بنا دیا آنچل رضا کا سر پہ امامہ بنا دیا پھر اپنے شانے دیکھ کے کچھ کان میں کہا پھر اپنے شانے دیکھ کے کچھ کان میں کہا اللہ نہ کرے کہ کبھی تم ملول ہو بھیا سلام فاطمہ زہرا قبول ہو
زہرا قبول ہو تو زہرا کا نام سن کے حکومت نے لگا سکی ملے لبوں کو گویا خوشی مل گئی کثیر سینے سے زرد چہرے سے ظاہر ہوا ضمیر سینے سے زرد چہرے سے ظاہر ہوا ضمیر بچپن میں اس وفا کی تو ملتی نہیں بچپن میں اس وفا کی تو ملتی آغوش بنت زہرا میں حیدر کے شیر نے بھائی پاس ادب سے آنکھیں نہ کھولی دلے پاس ادب سے آنکھیں نہ کھولی دلے تو مل بنی خوش ہوئی منظر یہ دیکھ ان کو دعائیں زہرا ایسا سر جو احترام ثانی زہرا میں اپنا سر اس وقت بھی جھکائے ہیں قدموں پہ نظر اس وقت بھی جھکائے ہیں قدموں پہ نظر تو اب بات بچپن ہی میں کتنا ذہین ہے یہ فیضیاب مکتب ام البنین ہے یہ فیضیاب مکتب ام البنین ہے پڑی نہیں حضور دیکھیے شکیل بھائی یہ فیضیاب مکتب ام البنین ہے کھٹی میں ماں نے ان کو پلایا وفا جا خاکے زرے علی کا سکھاتی تھی احترام بن کر بن کر کنیزے فاطمہ کرتی تھی یوں کلام عباس میرے دار رہے یاد یہ پیام تمہیں کنیزے فاطمہ کے نور عین ہو اتنا رہے خیال غلام حسین ہو اتنا رہے تم میں کنیزے فاطمہ کے نور عین ہو اتنا رہے خیال غلام حسین ہو اتنا رہے خیال غلام حسین ہو تو جیسا کہا تھا پسر نے وہی کیا آقا کہا حسین کو بھائی نہیں کہا جیسا کہا تھا ماں نے پسر نے کیا آقا کہا حسین کو بھائی نہیں کہا زینب کو شہزادی کہا جب بھی تھی صدا اتنی وفا دکھائی اتنی وفا دکھائی کہ رب بے وفا ہوا اتنی وفا دکھائی کہ رب بے تو تعظیم کو زمین پخر آسمان ہوا شیروں کے گھر میں شیر جو پل کر جوان ہوا تعظیم کو زمین پہ خبر آسمان ہوا شیروں کے گھر میں شیر جو پل کر جوان ہوا تو شیر خدا کا شیر وہ ابن ابو تراب جس کا شباب بھی ابو طالب کا تھا شباب اکبر تھی جس کو ساری فن حرب کی کتاب جس کی کتاب زیست میں صفین کا احباب جس کی کتاب زیست میں صفین کا احباب مقتول بولے حق کے ولی رنگ میں آ گئے زندہ یہ کہہ کے بھاگے علی رنگ میں آ گئے مقتول بولے حق کے ولی رنگ میں آ گئے زندہ یہ کہہ کے بھاگے علی رنگ میں آ گئے اے ساقیہ فضائل غازی کی بینک اے ساقیہ فضائل غازی کی محفل ساغر کو پہلے زمزم کوثر سے دھو کے لا
ساگر کو پہلے زمزم و کوثر سے دھو کے نہ بھرنے سے پہلے جام حدیث کے ساتھ سنا، بھرنے سے پہلے جام ایسا کیا بدائل غازی کی پہنچنا، ساگر کو پہلے زمزم و کوثر سے دھو کے نہ بھرنے سے پہلے جام حدیث کے ساتھ سنا، تو آب وفا کو آب مودت میں یوں ملا. میں تو کروں گا کہ آب وفا کو آب مودت میں یوں ملا، مل کنتوں کی صدا کو ساگر میں کھول دے، رندوں کے سرپا پر چمے اپن کو ساگر میں کھول دے، رندوں کے سر پہ پرچمے عباس کھول دے، رندوں کے سر پہ پرچمے عباس کھول دے، سائے میں پھر علم کے چلے دور مہکشی، سائے میں پھر علم کے چلے دور مہکشی، اس مہکدے میں چلتا ہو قانون حیدری، اس میں قدم چلتا ہو قانون حیدری، تو بھائی پنجا علم کا دیتا ہو ذہنوں کو روشنی، ایک گھونٹ بھی جو پی لے وہ بولے علی علی، ایک گھونٹ پی لے وہ بولے علی علی، پنجا علم کا دیتا ہو ذہنوں کو روشنی، گھوٹ بھی جو پی لے وہ بولے علی علی، ساقی شراب آج ایسی سجا کے لا، مہرے قدیر خم سر ساگر لگا کے لا، مہرے قدیر خم سر ساگر لگا کے لا، مورے قدیر خم سر ساگر لگا کے لا، جس کو قدیر جون پینے اور سجا دیے، جس کو حبیب و جون بنے اور سجا دیے، انسان وقت ربائے شہر کر بنا پیے، کچھ دل پیے نہ کوئی جو ہے سورما پیے، کچھ دل پیے نہ کوئی جو ہے سورما پیے، سارے شہید جس کو بنانے خدا پیے، تو شامل لہو میں ہو کے یہ میں سرخرو کرے، اگلا مشرا دیکھیے گا، شامل لہو میں ہو کے یہ میں سرخرو کرے، اس سے پہلے نماز نمازی وضو کرے، اس سے پہلے نماز نمازی وضو، تو اس ایک بوند جس کی ہو تسبیح فاطمہ، جس میں لعاب دہنے رسالت کا ہو مزہ، پینے سے جس کے اجر رسالت بھی ہو ادا، جس کے لیے قطار لگائے ہو انبیاء، جس کے لیے قطار لگائے ہو انبیاء، روشن کرے جو دل میں وفا کی صفات کو، پیاسا پیے تو مار سے ٹھوکر فرات، پیاسا پیے تو مار سے ٹھوکر فرات، فرات کو تو ایسا ہی ایک پیاسا ہے عباس سے باوفا، ایسا ہی پیاسا ہے عباس سے باوفا، جو فاتح فرات علمدار کربلا، پیسے علی میں وہ جو خود اپنا جواب تھا، جس کے بھائی قدم کو جھوم کے کہتی تھی الکماں، جس کے قدم کو جھوم کے کہتی تھی الکماں، مولا مولا پے سکینہ یہ سوغات لے چلو، مجھ کو چھپا لو مشک میں اور ساتھ لے چلو،
مولا کہے سچی دیا یہ سوگات لے چلو مشکو چھپا لو تو عباس کون سیرت و سورت میں مرتضی عباس کون سیرت و سورت میں مرتضی عباس کون ہمت و جرأت میں مرتضی عباس کون سود و سخاوت میں مرتضی عباس کون شرح شجاعت میں مرتضی عباس کون کہتے ہیں تاجدار وفا آج ہم جسے بیٹا کہا بطول نے قبل جنم جسے تو قرآن ہے علی تو یہ جستان کی طرح حضور مجھے دیکھیں قرآن ہے علی تو یہ جستان کی طرح قرآن ہے علی تو یہ جستان کی طرح گل ہے اگر علی تو یہ ریحان کی طرح گل ہے اگر علی تو یہ ریحان کی طرح شبیر ہے علی تو یہ سلمان کی طرح حیدر ہے دین اور یہ ایمان کی طرح حیدر اگر وسیع شہ مشرقین ہے عباس کربلا میں وسیع حسین ہے عباس کربلا میں وسیع حسین ہے تو عباس کا سراپا کوئی کس طرح دکھے عباس کا سراپا پہلے مرضی کے جزیات کو بہت کرم میں مختصر اس میں لکھنا ہے اس لیے میں انشاءاللہ اپنی منزل بہت جلدی طے کر لوں گا کیا بات کا سراپا کوئی کس طرح لکھے الفاظ ان کی شان میں قرآن سے ایمان دے زوبان سر قلم کا در علم پا جھکے اور اذن بنت سید الاولاد سے ملے حیرت میں ہے قلم کے لکھوں بھی تو کیا لکھوں حیرت میں ہے قلم کے لکھوں بھی تو کیا لکھوں کم ہے جو ان کو صرف خدائے وفا لکھوں کم ہے جو ان کو صرف خدائے وفا لکھوں تو والفجر پڑھ کے فخر ابو طالب لکھوں والفجر پڑھ کے فخر ابو طالب لکھوں والنیل پڑھ کے ندھت زلف جری لکھوں والنجم پڑھ کے چشم کی نور افغانی لکھوں والنور پڑھ کے چہرے کی تابندگی لکھوں قرآن کا خیال علی کی زبان ہو جاری قلم سے تب کہیں غازی کی شان ہو قرآن کا خیال علی کی زبان ہو جاری قلم سے تب کہیں غازی کی شان ہو لب وہ کے جس سے سرخی ہے یا اوس ہو خجل لب وہ کے جس سے سرخی ہے یا اوس ہو خجل سینے کا تو ایسا صبر جب کی جیسے سل دندا کی وہ چمک ہے کہ ہیرے بھی مضمئن پیکر ہو جس پیکر پا جس کے فخر کرے خود بھی آپ دل پیکر پا جس کے فخر کرے خود بھی آپ دل تصویر ہوں بہو ہے یو حب الجمال کی تصویر ہوں بہو ہے یو حب الجمال کی اتنا حسین ختم جہاں حد کمال
اتنا حسین ختم جہاں حد کا بات آئی جب یہ حسین